अस्सलाम वालेकुम। मैं मंजूर अहमद मंजूर आप तक पाकिस्तान वर्ल्ड पावर मैनिफेस्टो पहुंचाने के लिए मुखातब हूँ। इस वक्त तक के मेरे सारे ख़िताब या वीडियोस यूट्यूब पर मौजूद हैं। चैनल का नाम है पाकिस्तान वर्ल्ड पावर चैनल। इस चैनल का लिंक ऊपर दिया गया है। अपनी सोच को पाकिस्तान के मुस्तकबिल पर फोकस करने के लिए इस चैनल पर जाएं और जो मैंने कहा है उसको गौर से सुनें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मेरे इस ख़िताब का उन्वान है कायद-ए-आज़म कादियानी फ्रेंडली। कायद-ए-आज़म कादियानी फ्रेंडली हमारी मुश्किलात, हमारा फ़र्ज़। एक तरफ हालात ये थे कि कायद-ए-आज़म कादियानी फ्रेंडली थे और मुस्लिम लीग की ज़रूरत कादियानी फ्रेंडली होना थी। यहाँ तक कि एक कादियानी सर ज़फ़रुल्लाह ख़ान दिसंबर 1931 से जून 1932 तक मुस्लिम लीग का सदर रहा, तो दूसरी तरफ हकीकत ये थी कि कादियानियत इसराइल की तरह मुसलमानों के ख़िलाफ़ अमूमन और बर्रे सगीर के मुसलमानों के ख़िलाफ़ ख़ुसूसन अंग्रेज़ों की तरफ से इनमें फूट डालने, इनको ख़राब करने, इनको कंट्रोल करने की एक साजिश थी। तो क्या 74 साल बाद पाकिस्तान और हमारे इलाके की सूरत हाल इस बात का सबूत नहीं कि साजिश कामयाब रही और कामयाबी से चल रही है? अफ़गानिस्तान को अमेरिका और मगरब ने 40 साल तक जंगी हालात में रखा। अभी जो इनको सेटबैक या पसपाई हुई है, ये हौसला देती है कि हम इनकी मुदाखलत को मुस्तक़िलन ख़त्म करने में कामयाब हो जाएंगे। अल्लाह का शुक्र है, लेकिन पाकिस्तान में इनके पाँव जब उखड़ेंगे तो एक बड़ी तारीख़ी शिफ्ट होगी। लिहाजा जिस मजाज की सियासी लीडरशिप से पाकिस्तान का आगाज़ हुआ, कादियानियत उसका मसला नहीं था और आज तक यही सूरत हाल बरकरार है। अगर सियासी मैदान की ये सूरत हाल थी तो फ़ौजी मामलात को भी देख लेते हैं। ये कि किसी भी हुक्मरानी की बुनियादी और आखिरी पावर उसकी मिलिट्री होती है, इस बात को अंग्रेज़ों से ज़्यादा कौन जानता था। लिहाजा अगर अंग्रेज़ों ने कादियानियत का फ़साद शुरू करवाया तो हम समझ सकते हैं कि उन्होंने इस ग्रुप के नौजवानों और इनसे ताल्लुक़ रखने वालों के नौजवानों को मुल्क में और बैरून मुल्क आला तालीम और आला नौकरियां और फ़ौज में दूसरे मुसलमान नौजवानों के मुकाबले में इनके नौजवानों को ज़्यादा कमीशन दिए होंगे, यानी इनको बतौर अफसर भर्ती किया होगा। मैं समझता हूँ कि कादियानी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल सलाम को आला तालीम के मौक़े सिर्फ़ उनकी काबिलियत की वजह से नहीं मिले होंगे। जिनका कोई अपना नहीं होता उनकी काबिलियतें तो रुल जाती हैं। कादियानियों के तो अंग्रेज़ अपने थे। बहरहाल पाकिस्तान बनने तक अंग्रेज़ों के पास लगभग 60 साल थे कादियानी नौजवानों को आला तालीम और फिर सिविल और फ़ौजी नौकरियां देने के लिए। मैं समझ सकता हूं कि 1947 में पाकिस्तान की शुरुआत के वक्त कादियानी फ़ौजी और सिविल शोबों में बड़ी अच्छी और बाअसर पोजीशन में पहुंचाए
جا چکے تھے۔ خود قادیانی اس بارے میں کتنے سمجھدار تھے اور چوکس تھے، یہ دیکھنے کی بات ہے۔ جون 1948 میں قادیانی خلیفہ بشیر الدین محمود نے کوئٹہ میں کہا کہ جہاں تک ملٹری کا سوال ہے تو اگر فرض کریں کہ پاکستان میں 10,000 قادیانی ہیں تو 9,000 کو ملٹری میں جانا چاہیے۔ اور اس سے پہلے فرقان بٹالین کا معاملہ ہے۔ 26 اکتوبر 1947 کو پاکستان نے کشمیر پر حملہ کیا تو اس جہاد میں حصہ لینے کے لیے قادیانیوں نے اپنی الگ فرقان بٹالین بنائی جو حاضر سروس اور ریٹائرڈ فوجی افسر اور ماتحت رینک کل ملا کر تقریباً 3,000 افراد پر مشتمل تھی۔ یہاں تک کہ 2 سال کی سروس کے بعد جب جون 1950 میں اس بٹالین کو فارغ کیا گیا تو اس وقت کے پاکستان آرمی کے کمانڈر ان چیف جنرل گریسی نے اس بٹالین کی کارکردگی پر تعریفی خط لکھا۔ قادیانی فوج میں اپنی موجودگی اور اس کی پبلسٹی پر اتنے واضح تھے، وہ لوگوں میں قبولیت چاہتے تھے اور اس میں انگریز جس طرح بھی ممکن ہو ان کی بھرپور پشت پناہی کرتے تھے۔ بھٹو نے 1972 کے شروع میں ایئر وائس مارشل ظفر چودھری، ایک قادیانی، کو ایئر فورس چیف مقرر کیا۔ ایم احمد، ایک قادیانی، کو بیرونی ایڈ اور قرضوں کا مشیر مقرر کیا اور ایک جونیئر افسر ایچ احمد، ایک مبینہ طور پر قادیانی، کو نیول چیف مقرر کیا۔ ان تقرریوں کے وقت اگر نہیں تو جب 1974 میں قادیانیوں کو بھٹو کے ہاتھوں غیر مسلم قرار دیا گیا تو اس وقت بھٹو کے کان کیوں کھڑے نہیں ہوئے؟ جن کو غیر مسلم قرار دے رہے ہو وہ اعلیٰ سول اور فوجی پوزیشنوں پر بیٹھے ہیں، پاکستان ان سے کس طرح محفوظ رہے گا؟ یہ ہمارے ماضی کے مسائل ہیں، ہماری مشکلات ہیں۔ 15 فروری 1987 کو صاحبزادہ یعقوب علی خان، وزیر خارجہ پاکستان، نے قومی اسمبلی کو بتایا کہ پاکستان مسلح افواج میں مختلف لیول کے 328 قادیانی افسر موجود ہیں۔ ان میں لیفٹیننٹ جنرل اور بریگیڈیئر یا ان رتبوں کے برابر افسر شامل ہیں۔ یہ ضیاء الحق کا دور تھا۔ اس سے پہلے ضیاء الحق اینٹی قادیانی اقدام کر چکے تھے لیکن وہ اس سے آگے نہیں بڑھ سکے۔ یہ سوال اب بھی موجود ہے۔ یہ ہمارے ماضی کے مسائل ہیں، ہماری مشکلات ہیں۔ فیصلہ کن فیصلے نہیں ہوئے، ملک کو شک کے دائرے سے نہیں نکالا گیا۔ لیکن علماء تو 1953 میں قادیانیوں کو اعلیٰ ملازمتوں سے فارغ کرنے کا مطالبہ کر چکے تھے۔ میں یہاں یہ ضرور کہوں گا کہ علماء کو کبھی بھی اس مطالبے کو سرد خانے میں نہیں جانے دینا چاہیے تھا، لیکن یہ بات بھی ہے کہ صرف علماء ہی تھے جو کھڑے ہوئے۔ یہ ہماری تاریخ ہے۔ معاملات کو صحیح نہ سمجھا جائے تو بڑی بڑی فوجیں بھی ناکام ہو جاتی ہیں۔ آج افغانستان میں امریکہ کا حشر دیکھ لو، اور آپ آگے بھی دیکھیں گے کہ جن سوچوں پر امریکہ اور مغرب چلے وہ یہودی زائونسٹ سوچ تھی، اور پاکستان میں اردو پارٹی سوچ چلی۔ یہودی زائونسٹ سوچوں کی وجہ سے امریکہ اور مغرب عالم اسلام پر حملہ آور تھے اور ہیں، اور پاکستان میں اردو پارٹی سوچ کا نتیجہ اینٹی انڈیا بیانیہ اور انڈیا پاکستان مسائل ہیں۔ اب تو تجربے نے بتا دیا ہے کہ ان دونوں سوچوں کے آگے کھنڈرات ہیں۔ ان دونوں سوچوں نے تاریخ کو غلط بیان کیا ہے۔ پاکستان کو انشاءاللہ یہودی زائونسٹ
اور اردو پارٹی سوچوں سے آزاد ہونا ہے اور اپنے پاؤں پر کھڑے ہونا ہے۔ یہ میرا پاکستان ورلڈ پاور مینیفیسٹو ہے۔ انشاءاللہ پھر بات ہوگی۔ پاکستان عالمی پاور، سندھی، بلوچی، پشتو، پنجابی، پاکستان زندہ باد، اسرائیل مرد آباد، اسرائیل مرد آباد، اسرائیل مرد آباد۔